بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اسٹائلش ڈیزائن. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت بیوٹیفل اینڈ آؤٹ کلاس ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو کہ آپ کو بہت پسند آئیں گے. فرینڈ یہ ٹیبل کور ہے, کریشے سے بنے ہوئے ہیں, اسٹائلش ڈیزائن ہیں, بہت ہی پیارے پیارے ہیں, بہت آؤٹ کلاس ڈیزائن ہیں. یہ ریاض کے طور پر لے کر آئے ہیں ہم آپ کے لیے. امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئیں گے. فرینڈ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. فرینڈ اگر آپ میرے چینل پر یوں ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکون کو پریس کیجیے گا. شکریہ فرینڈ. فرینڈ اگر آپ کو کوئی اور ڈیزائن پسند ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کے لیے بہت پیارے پیارے ٹیبل کور لے کر آئیں گے. فرینڈ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ. آپ خود بھی دیکھیے گا اور اپنی فرینڈ کو بھی دکھائیے گا, اور لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. شکریہ فرینڈ. فرینڈ دعا میں بہت سارا یاد کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہر پریشانی ہر بیماری سے ہم سب کو دور رکھے, آمین. فرینڈ یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا ہے. کلر کمبینیشن دیکھیں آپ, کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. فرینڈ یہ دیکھیں یہ بھی کتنا آؤٹ کلاس لگ رہا ہے. فرینڈ میری ویڈیو میں آپ کو بہت پیارے پیارے ٹیبل کور ملیں گے. فرینڈ یہ دیکھیں یہ بھی بہت پیارا لگ رہا ہے. فرینڈ آج کے لیے اتنے ہی, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے, اللہ حافظ.